अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह मरियम का आगाज़ कर रहे हैं। सूरह मरियम जो है मक्की और मदनी सूरतों के बड़े ग्रुप्स जो हैं उनमें से चौथे ग्रुप का यहाँ समझिए सूरह मरियम से आगाज़ हो रहा है, जिसमें सूरह मरियम, सूरह ताहा और सूरह अल अंबिया शामिल हैं। पहले जो ग्रुप्स गुजर चुके हैं, जैसे अभी आपने सूरह बनी इसराइल और सूरह कहफ जो था, ये भी एक दोनों सूरतों का एक जोड़ा था। इसी तरह सूरह मरियम और सूरह अल अंबिया में भी गहरी मुशाबिहत है, जबकि सूरह ताहा जो सूरह मरियम के बाद आएगी वो अलग है। सूरह मरियम और सूरह अल अंबिया दोनों में अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम का तज़किरा है और क़ससुन नबीयीन के अंदाज में, यानी वो उस अंदाज वो नहीं है जो कि सूरह अल आराफ और सूरह हूद में अल्लाह ताला का था, जिसमें कि अल्लाह के रसूलों के बारे में ज़िक्र था और उनकी कौमों का कि किस तरह वो आए, उन्होंने दावत दी, कौम ने इनकार किया और उन पर अज़ाब आया और वो हलाक कर दिए गए। तो इस सूरत में जो है सूरह मरियम जो है वो हिजरत हबशा से कबल नाजिल हुई और इसके दूसरे रुकू में हज़रत मरियम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तारुफ बयान फरमाया गया है। ये आयात मुसलमान मुहाजिरीन को सफ़र हबशा के ज़ाद राह के तौर पर अता की गई थी कि वहाँ पर अगर उनको ज़रूरत पड़े तो इनको इन आयात को सुनाएं। अनकरीब जो है उन्हें जो हबशा का जो बादशाह था नजाशी, उसके दरबार में पेश आने वाली जो भी सूरत हाल थी, आपको मालूम है कि किस तरह से कुरैश ने भी अपना एक वफ्द भेज दिया था। अम्र बिन अल आस जो थे, बाद में बहुत जलीलुल क़द्र सहाबी बने, उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे। तो उनकी सरकर्दगी में मुसलमानों को वापस लाने के लिए एक जो है उन्होंने वफ्द भेजा था और उन लोगों ने कहा, वहाँ जाके बादशाह से यही कहा था कि हमारे यहाँ से कुछ लोगों ने भाग के यहाँ आके पनाह लिए जो कि ना हमारे दीन पर हैं और ना आपके दीन पर हैं। तो फिर नजाशी ने मुसलमानों को दरबार में बुलाकर उनसे हकीकत हाल दरियाफ्त किया। तो मुसलमानों ने जवाब में वो सारे हालात बताए जिनकी वजह से वो अपना घर बार छोड़कर हबशा में पनाह लेने पर मजबूर हुए थे। ये सुनने के बाद नजाशी ने उन्हें कुरैश के हवाले करने से इनकार कर दिया और उन्हें इजाज़त दे दी कि वो इस मुल्क में जहाँ चाहे रह सकते हैं। इसके बाद अमर बिन अलास जो थे, उन्होंने एक और दाव खेला और नजाशी के दरबार में, क्योंकि नजाशी और उसकी रियासत का जो दीन था वो ईसाईयत था और उस वक्त तक आपको जैसा कि मैंने बताया था कि ईसाईयत में जो है ट्रिनिटी यानी तीन का जो वो अक़ीदा था ना अल्लाह के साथ, वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी माँ जो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम थी उनको भी शामिल करने लगे थे। ये अक़ीदा हो गया था। तो अब उन्होंने ये एक चाल चली और कहा कि आप इन लोगों को बुलाकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में उनका अक़ीदा दरियाफ्त करें। ये लोग तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को एक आम इंसान समझते हैं, यानी ज़ाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान उनको नाउज़ुबिल्लाह कोई अल्लाह के बराबर का दर्जा तो नहीं देते। इस बात पर नजाशी ने एक बार फिर मुसलमानों को अपने दरबार में बुलाया और पूछा कि हज़रत ईसा के बारे में अलैहिस्सलाम के बारे में उनका क्या अक़ीदा है। इस पर हज़रत जाफ़र तैयार बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सगे भाई थे, उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मुतालिक सूरह मरियम की आयत पढ़कर सुनाई। कलाम इलाही को सुनकर नजाशी बहुत मुतासिर हुआ और उसकी आंखों से आंसू बह निकले। उसने एक तिनका उठाया और कहा, जो कुछ तुमने बयान किया है हकीकत में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस तिनके के बराबर भी इससे ज़ायद नहीं है। और ये कह के उसने कुरैश की सिफारत को ये वापस भेज दिया कि मैं इन लोगों को तुम्हारे हवाले नहीं कर सकता, चाहे तुम लोग मुझे पहाड़ों के बराबर सोना भी क्यों ना दे दो। तो उस वक्त की जो मुश्किलात और जो हालात थे और जो जिस तरह की तकलीफ़ें वो मुसलमान वहाँ उठा रहे थे, उसको ज़रा अपने जहन में रखते हुए हम इस सूरत को जो है हम इसका मुताला करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो चलें फिर लफ्ज़ी तर्जुमा पहले कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। का, हे, या, आइन, स्वाद हुरूफ मुक़त्तआत हैं। ज़िक्र रहमती, ज़िक्र है रहमत का, रब्बिका आपके रब की, अब्दहू अपने बंदे, ज़करिया अलैहिस्सलाम पर,
اس جب نادا اس نے پکارا ربہو اپنے رب کو، ندان پکارنا، خفیہ خفیہ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں نا، خفیہ چپ کے، قالا کہا ربی اے میرے رب، انی بے شک میں، وہنا کمزور ہو گئیں، العظم ہڈیاں، منی میری، واشتعل الراسو، واشتعل اور بھڑک اٹھا، مشتعل ہونا بھی اسی سے ہوتا ہے نا، الراسو سر، شیبن بڑھاپے سے، ولم اور نہیں، اکن میں ہوں، بدعائی کا ساتھ تیری دعا کے، یا تجھ سے دعا کر کے، ربی اے میرے رب، شقیہ نامراد، وانی اور بے شک میں، خفتو میں ڈرتا ہوں، الموالیہ وارثوں سے یا قرابت داروں سے، جو بھی مطلب ان کے اپنے بھائی بند تھے ان سے، میں ورائی اپنے پیچھے سے، وکانت اور ہے، امراتی بیوی میری، عاقرن بانجھ، فہبلی پس عطا کر مجھے، من لدن کا اپنے پاس سے، ولیہ ایک وارث، یریثنی وارث ہو میرا، ویرثو اور وارث ہو، من آل یعقوب آل یعقوب کا، وجعلہ اور بنا دے اسے، ربی اے میرے رب، رضیہ پسندیدہ، یا زکریا اے زکریا، انا بے شک ہم، نبشرک ہم خوشخبری دیتے ہیں تجھے، بغلامن ایک بیٹے کی، اسمہ نام اس کا، یحییٰ ہوگا، لم نہیں، نجل ہم نے بنایا، لہو اس کے لیے، من قبلو اس سے پہلے، سمیہ کوئی ہم نام، قولا کہا، اے میرے رب، ربی اے میرے رب، انا کیسے، یکونو ہوگا، لی میرے لیے، غلامن بیٹا یا لڑکا، وکانت اور ہے، امراتی بیوی میری، عاقرن بانجھ، وقد اور بلا شبہ، بلغتو پہنچا ہوا ہوں میں، من الکبری بڑھاپے سے، عتیہ حد سے باہر، انتہائی درجے پر، قولا فرمایا، کذالک اسی طرح، قولا فرمایا، ربک تیرے رب نے، ہوا وہ، علیہ مجھ پر، ہین بہت آسان ہے، وقد اور بلا شبہ، خلقتک پیدا کیا میں نے تجھے، من قبل اس سے پہلے، ولم اور نہ تکو تھا تو، شیئا کچھ بھی، قولا کہا، ربی اے میرے رب، اجعل بنا، لی میرے لیے، آیتن کوئی نشانی، قولا فرمایا، آیتک نشانی تیری، اللہ کے نہ، تو کلمہ تو کلام کرے گا، الناسا لوگوں سے، ثلاثہ تین، لیالن راتیں، سویہ مسلسل برابر، فخرجا پس وہ نکلا، اللہ قوم ہی اپنی قوم پر، من المحرابی محراب سے، فاوحا تو اس نے اشارہ کیا، الہم طرف ان کے، ان کے، سبحو تسبیح کرو، بکرتن صبح، و عشیہ اور شام، یا یحییٰ اے یحییٰ، خذ الکتاب لے لو کتاب کو، پکڑ لو کتاب کو، بقوت مضبوطی کے ساتھ، وآتیناہ اور دی تھی ہم نے اس کو، الحکمہ حکمت، یہاں پر مراد ہے نبوت، سبیہ بچپن ہی سے، وحنانا اور نرم دلی، من لدنا اپنے پاس سے، وزکاتن اور پاکیزگی، وکانا اور تھا وہ، تقیہ پرہیزگار، وبرم اور نیکوکار، بوالدیہ ساتھ اپنے والدین کے، ولم اور نہ، یکن تھا وہ، جبارن متکبر، سرکش، عصیہ نافرمان، وسلام اور سلام ہے، علیہ اس پر، یوم جس دن، ولدہ وہ پیدا کیا گیا، ویوم اور جس دن، یموتو وہ فوت ہوگا، ویوم اور جس دن، یبعثو وہ اٹھایا جائے گا، حیا زندہ کر کے، وذکر اور ذکر کرو، فی الکتابی کتاب میں، مریم علیہ السلام کا، اذ انتبذت جب وہ الگ ہو گئی، من اہلہا اپنے گھر والوں سے، مکاناً ایک جگہ پر، شرقیہ مشرقی جانب،
فتخذت پھر اس نے بنا لیا من دونہم ان کے اور اپنے درمیان حجابہ ایک اوٹ ایک پردہ فارسلنا تو بھیجا ہم نے الیہا طرف اس کے روحنا اپنی روح کو بریکٹ میں لکھ لیں فرشتہ فتمثلا تو اس نے شکل اختیار کی لہا اس کے لیے بشرن ایک انسان کی سویہ ٹھیک ٹھاک مکمل قالت وہ کہنے لگی انی بے شک میں اعوذ میں پناہ لیتی ہوں بالرحمانی رحمان کی من کا تجھ سے ان اگر کنتا ہے تو تقیہ متقی یا ڈرنے والا قالا کہا انما بے شک انا میں رسول بھیجا ہوا ہوں رب کا تیرے رب کا لأہبا کہ میں عطا کروں لکی تجھے غلامن ایک لڑکا زکیہ پاکیزہ قالت وہ کہنے لگی انا کیسے یکونو ہوگا یا ہو سکتا ہے لی میرے لیے غلام کوئی لڑکا ولم اور نہیں یم سسنی چھوا مجھے بشرون کسی انسان نے ولم اور نہیں اکو ہوں میں بغیہ بدکار قالا کہا کذالکی اسی طرح قالا کہا ربو کی تیرے رب نے ہوا وہ علیہ مجھ پر حینن بہت آسان ہے وَلِنَجْعَلَهُ اور تاکہ ہم بنا دیں اس کو آیتن ایک نشانی للناسی لوگوں کے لیے ورحمتن اور رحمت منا ہماری طرف سے وکانا اور ہے امرن ایک کام مقضیہ طے شدہ پورا ہونے والا فم حملت تو اٹھا لیا اس کو یعنی پھر حمل ہو گیا اس کو یا حمل اٹھانے کو کہتے ہیں نا اٹھا لیا اس کو فن تبزت پھر وہ الگ ہو گئی بھی ساتھ اس کے مکانن ایک مکان پر ایک جگہ پر قصیہ دور کی آپ دیکھیں کتنی پیاری ایک ردھم ہے نا آپ جیسے اشعار میں ہوتی ہے نا بالکل اسی طرح کا کلام ہے نا یہ تقیہ حیہ شرقیہ زکیہ پھر بغیہ قصیہ ہے نا اگر اس کو اسی طرح پیارے انداز میں تلاوت کر کے پڑھیں تو کتنا خوبصورت ردھم بنتا ہے فَأَجَاءَهَا تو لے آیا اسے المخادو درد ذہ الا طرف جزئی تنے کے النخلتی کھجور کے قالت وہ کہنے لگی یا لیتنی اے کاش کے میں متو مر جاتی میں قبلہ پہلے ہاذا اس سے قبلہ ہاذا اس سے پہلے وکنتو اور ہوتی میں نسیم منسیہ بھولی بسری فنداہا تو پکارا اسے من تحتہا اس کے نیچے سے اللہ کے نہ تحزنی تو غمگین ہو قد بلا شبہ جعلا بنا دیا ربو کی تیرے رب نے تحت کی تیرے نیچے سریہ وخزی اور ہلا لے الی کی طرف اپنے بجزی تنے کو النخلتی کھجور کے تساقط وہ گرائے گا علی کی تجھ پر رتبن پکی ہوئی کھجور جنیدیا تر و تازہ فکلی پھر کھا وشربی اور پی وقری اور ٹھنڈی کر عینن آنکھیں فاما پھر اگر ترینہ تو دیکھے من البشری انسان میں سے احدا کسی ایک کو فقولی تو کہہ دے انی بے شک میں نظر مانی ہے میں نے للرحمانی رحمان کے لیے سومن روزے کی فلن تو ہرگز نہیں اکلمہ میں کلام کروں گی الیوم آج انسیہ کسی انسان سے فاتت تو وہ لے آئی بھی اس کو قومہا اپنی قوم کے پاس تحملہ اٹھائے ہوئے تھی اس کو قالو وہ کہنے لگے یا مریم اے مریم لقد البتہ بلا شبہ جئتا لے آئی ہے تو شیئن ایک چیز فریہ بہت عجیب بہت بری یا اختہ اے بہن ہارونہ ہارون کی ماں نہ کانا تھا ابو کی باپ تیرا امرا آدمی سو ان
برا، وما اور نہ، کانت تھی، امو کی ماں تیری، بغیہ بدکار۔ فاشارت تو اس نے اشارہ کر دیا، الہی طرف اس کے، قالو انہوں نے کہا، کیفا کس طرح، نکلمو ہم کلام کریں، من جو کانا ہے، فی المہدی پنگوڑے میں، سبیہ ایک بچہ، قالا بولا، کون؟ بچہ، بریکٹ میں لکھیں، بچہ بولا، انی بے شک میں، عبداللہ بندہ ہوں اللہ کا، آتانیہ اس نے دی مجھے، الکتابہ کتاب، وجالنی اور اس نے بنائے مجھے، نبیہ نبی، وجالنی اور اس نے بنائے مجھے، مبارکن مبارک، اینما جہاں کہیں، کنتو میں ہوں، وہ اوسانی اور اس نے تاکید کی مجھے، بالصلاتی نماز کی، والزکاتی اور زکوٰۃ کی، ما دمتو جب تک میں رہوں، حیا زندہ، وبرم اور نیک سلوک کرنے والا، بوالدتی اپنی والدہ سے، ولم اور نہیں، یجعلنی بنایا مجھے، جبارن متکبر، شقیہ بدبخت، والسلام اور سلامتی ہے، علیہ مجھ پر، یوما جس دن، ولدت پیدا کیا گیا میں، و یوما اور جس دن، اموتو میں مروں گا، و یوما اور جس دن، ابعثو میں اٹھایا جاؤں گا، حیا زندہ کر کے، ذالکہ یہ ہیں، عیسیٰ ابن مریم، عیسیٰ ابن مریم، قول الحقی بات سچی، حق کی، الذی وہ جو، فیہ اس میں، یمترون وہ شک کرتے ہیں، ماں نہیں کانا ہے، للہ اللہ کے لیے، ان کے، یتخذہ بنائے، من ولدن کوئی بیٹا، سبحانہ پاک ہے وہ، اذا جب، خدا فیصلہ کرتا ہے، امرن کسی کام کا، فانما تو بے شک، یقولو وہ کہتا ہے، لہو اس کے لیے، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے۔ تو یہاں تک آپ کا لفظی ترجمہ آیت نمبر 35 تک ہوگی۔